अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। जिस तरह आप लोग सिग्नल से गुजर रहे हों और आपको पता चले कि हमसे इस वक्त खैरात मांगने वाला जो बंदा बंदी या बच्चा है वो डिज़र्विंग नहीं है और वो मक्करबाजी कर रहा है या मकरो फरेब से काम ले रहा है, तो आप क्या करते हैं? आपके पास एक ही ऑप्शन होता है कि आप उसको अवॉइड कर दें। और इस चक्कर में बहुत सारे ऐसे लोग जो कि वाकईतन मुस्तहक होते हैं वो भी आपकी नज़रों से अवॉइड हो जाते हैं क्योंकि आपका एतमाद उठ जाता है। इसी तरह से जिस तरह मीनार पाकिस्तान में टिकटॉकर के साथ बहिमाना वाकया पेश आया, उस एक वाक़े की वजह से जो एक्चुअल डोमेस्टिक वायलेंस के वाकयात हैं वो आपकी नज़रों से ओझल हो जाते हैं। यानी एक एलिजिडली स्टेज ड्रामा ने पाकिस्तान के अंदर होने वाले दो चार और वाकयात को भी हमारी नज़रों से ओझल कर दिया। प्राइम टाइम बुलेटिन्स के अंदर स्टोरी क्या बन रही थी, एक टिकटॉकर को लेकर पाकिस्तान के अंदर हेडलाइन बन रही थी और इंटरनेशनली वो हेडलाइंस बन रही थी। पाकिस्तान में भी दो तीन ऐसे वाकयात बाद में रूनुमा हुए हैं। ना तो मैं रिक्शे वाली वीडियो को डिस्कस करूंगा, ना मोटर बाइक वाली वीडियो जिसके ऊपर वो बुर्का पहन के प्रैंकस्टर ने प्रैंक किया उसको डिस्कस करूंगा। मैंने इस हवाले से पहले डिटेल में बात कर ली है, लेकिन अभी जो मुद्दा मैं आपके सामने रख रहा हूं उससे पहले आप लोगों से अगेन, इफ यू आर नॉट हियर विद मी ऑन द चैनल, आइए ज्वाइन कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन जरूर दबाइएगा। और अब मैं आता हूं उस मुद्दे की तरफ, लेकिन उससे पहले तीन सवालात। पहला सवाल मुझसे पूछा गया कि आप तो माशाल्लाह बड़े पढ़े लिखे शख्स हैं, आप तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ऊपर क्यों वीडियोस बनाते हैं? तो सबसे पहली बात तो ये है कि मैं आपको एक बात बड़ी क्लियर और वाशगाफ अल्फाज में बता दूं कि मेरा ओपिनियन हो सकता है। मेरे ओपिनियन से अगर किसी को फायदा होता है तो चीज़ उसके फेवर में जा सकती है। मेरे ओपिनियन से किसी को डेंट पहुंचता है तो मैं, वो लोग ये ना समझें कि मैं उनका बिल्कुल ही एंटी हूं। मतलब इस तरह से हो नहीं सकता ना, कि जाहिर है कि मेरी ओपिनियन से किसी एक को फायदा हो सकता है, किसी दूसरे को नुकसान हो सकता है। आपको याद होगा आपके भाई ने मुफ्ती अजीजुर रहमान वाली वीडियो सबसे पहले लीक की थी और उस वीडियो के एक्सपोज होने के बाद सबसे ज्यादा लिबरल्स मेरी ही वो वीडियो यूज करके कह रहे थे कि वाह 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 क्या जबरदस्त काम किया इस बंदे ने। और क्योंकि इससे उनकी कॉज को शायद कहीं पर फायदा पहुंच रहा था तो उन्होंने इसको यूज किया। इसी तरह से अगर खलील रहमान कमर साहब ने हाल ही में मीनार पाकिस्तान वाक़े के हवाले से कुछ वहाँ के जो मर्द हजरात थे उनके खिलाफ बोला तो तमाम लिबरल्स ने उस वीडियो को यूज़ किया है। तो इसी तरह से आपको याद होगा इमरान खान साहब ने एक मौके के ऊपर ड्रोन अटैक्स के खिलाफ और तालिबान की फेवर में धरना दिया था और उसके बाद आज वो बात तकरीबन सच साबित हो रही है। तो वो तालिबान जिसकी पूरी अमेरिकन एस्टैब्लिशमेंट वेस्ट एंटी था, इमरान खान साहब ने उनके हक में बात की। तो इसका मतलब ये नहीं था कि इमरान खान खुद जो है तालिबान का हिस्सा है। बाज़ औक़ात आपके व्यू पॉइंट से या नैरेटिव लेने से या एक ओपिनियन देने से दूसरे को फायदा हो रहा होता है और एक और पार्टी को नुकसान हो रहा होता है। तो लाइक वाइज एज अ केस विद TLP, मैं लॉजिक के साथ बात करता हूँ। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान एक हकीकत है, इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में उनका अपना एक रोल है, उनका अपना एक इंतखाबी निशान है, उनके नुमाइंदे इंतखाबात में खड़े होते हैं। वफाक ने कलअदम करार दे दिया, अलग बात है, लेकिन अगर तालिबान की मौजूदगी के बायस दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर को वापस पेंटागन भागना पड़ सकता है तो मेरा नहीं ख्याल कि आने वाले वक्तों में मेरी ये ओपिनियन राइट साबित हो और आप लोग फिर कह रहे हो कि बात आपने ठीक कही थी। एक बात तो ये हो गई। दूसरा, मुझे कहा गया कि जी आप लगता है एंटी फेमिनिस्ट हैं। मैंने कहा कि भाई मैं मुझसे ज़्यादा फेमिनिस्ट कोई, मेरी अपनी फैमिली में हमारी जो फैमिली की ख्वातीन है बड़ी बड़ी पोजीशंस पे हैं, काम कर रही हैं, लेकिन अपनी हदूद के अंदर। तो हमसे ज़्यादा बड़ा फेमिनिस्ट कोई नहीं होगा। मेरी टीम के अंदर, मेरी अपनी प्रोग्राम टीम के अंदर फीमेल्स मौजूद हैं। तो इससे कतई तौर पर ये आप मतलब ना लें। हाँ, जहाँ मेरे नज़रियाती असास, मेरी रियासती असास और मेरे इस्लामी इक़दार को ठेस पहुँचेगी वहाँ पर मैं बात करूँगा। मुझे उससे कोई रोक नहीं सकता। मेरा ओपिनियन है, आज़ादी इज़हार राय है। आपको बुरा लगता है आप डिसोन करें उसको, लेकिन मैं अपनी ओपिनियन दे चुका होता हूँ। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो थी वो ये कहा गया कि जी आपने
یہ جو رکشے والی ویڈیو تھی اس کو کیسے کہہ دیا کہ اس کے اندر ایک خواجہ سرا موجود تھا. بھائی میری اپنی ذرائع سے اطلاعات ہیں, میں نے اپنے ذرائع سے اس کو انویسٹیگیٹ کیا اور اپنے ذرائع سے خبر آپ کے سامنے رکھی ہے. آپ اس سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں, آپ چاہیں تو اپنے طریقے سے اس کو چلا سکتے ہیں. رہی سب بات پولیس کی یا پولیس کی انویسٹیگیشن کی, تو مجھے پتا ہے کہ پولیس کس طرح انویسٹیگیٹ کرتی ہے اور کس طرح بندے پکڑے جاتے ہیں. جس طرح مینار پاکستان واقعے میں بندے پکڑے جا رہے ہیں نا, وہ مجھے سارا پتا ہے, اس کو چھوڑ دیں. یہ وقت ثابت کرتا ہوتا ہے کہ کون کتنا صحیح ہے کون کتنا غلط ہے. ناؤ لیٹس ٹاک اباؤٹ the 2 میجر انسیڈنٹس. ان میجر انسیڈنٹس کی وجہ سے, جس طرح وہ ٹک ٹاکر والا واقعہ ہوا, الائجلی اسٹیج انٹرویو, اس کے بعد سین ہوا, ایسے کہیے کہ غیر مستحقین کی وجہ سے جو واقعتاً لوگ جن کے لیے سوچنے کو دل کرتا ہے وہ اگنور ہو جاتے ہیں. ایک واقعہ ہوا پنڈی میں, ایک مدرسے کے اندر ایک محتمم مدرسہ, شاہنواز نام ہے ان کا, انہوں نے ایک اپنی طالبہ کو ایک اور خاتون کی مدد سے, we must not ignore this sentence, ایک اور خاتون کی مدد سے, یعنی خاتون کے ساتھ جو بدکرداری کروانے والی بندی ہے, بدفعلی کروانے والی بندی ہے, زیادتی کروانے والی بندی ہے, وہ بھی ایک خاتون ہے. تو ان کی مدد سے انہوں نے اس خاتون کے ساتھ زیادتی کی اللیجڈلی, مبینہ طور پر, اور اس کے بعد وہ رفو چکر ہو گیا, انہوں نے ضمانت کرا لی. اس کے بعد ان کے کسی اور مقدمے میں گرفتاری ہوئی اور آج ہیئرنگ میں بہت ساری ڈیفرنٹ چیزیں آئی ہیں. لیکن یہ ایک افسوسناک واقعہ ہے, ہوا ہے. غلط لوگ مدرسے کے اندر بھی ہو سکتے ہیں, غلط لوگ یونیورسٹیز کے اندر بھی ہو سکتے ہیں, غلط لوگ اسلام آباد ایکسپریس وے پہ مونومنٹ کے نیچے کھڑے ہو کر غلط فوٹو شوٹ بھی کر سکتے ہیں, اور غلط لوگ مینار پاکستان میں ایک ڈرامہ کو سٹیج بھی کر سکتے ہیں. تو غلط لوگ غلط ہوتے ہیں, وہ میری اپنی ٹیم کے اندر بھی ہو سکتے ہیں, میڈیا کے اندر بھی ہو سکتے ہیں. تو جو غلط ہوگا اس کے متعلق میں نے بات کرنی ہے, لیکن اس کا قطعی مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر ایک سال کے اندر 15 واقعات جو کہ جنگل میں بھی ہو جایا کرتے ہوتے ہیں, سویلائز سوسائٹی کے اندر ہوتے ہیں, امریکہ جیسی بڑی سویلائز سوسائٹی کے اندر ہوتے ہیں, تو پاکستان تو ابھی تھرڈ ورلڈ ڈیولپنگ کنٹری ہے, تو یہاں پر ہو سکتے ہوتے ہیں. آپ بالکل 100% آئیڈیل سوسائٹی نہیں مانگ سکتے. تو یہ واقعہ ہوا ہے, مدرسے کے اندر ہوا ہے, ہائیلی کنڈیمیبل ہے. ابھی تک جو وکٹم ہے اس نے ساری چیز کو ٹیک اپ کیا ہے, اور وکٹم نے عدالت میں پیش بھی ہوئی ہیں, انہوں نے مقدمہ بھی درج کرایا ہے, ایف آئی آر بھی کروا دی ہے. اب یہ ثابت ہونا باقی ہے. ایک تو ڈی این اے ہونا ہوتا ہے, اور کافی دن گزر گئے ہیں, ڈی این اے میں چیزیں شاید ثابت ہو پائیں یا نہ ہو پائیں, لیکن لڑکی نے اگر الزام لگایا ہے تو برڈن آف پروف اس کے اوپر ہوگا, اور بندے نے اگر یہ کیا ہے تو اٹس ہائیلی کنڈیمیبل. لائک وائز جس طرح مفتی عبدالعزیز کا واقعہ ہوا تھا اور انہوں نے جو کیا وہ ہائیلی کنڈیمیبل تھا. اسی طرح سے ایک اور واقعہ لاہور کے اندر پیش آیا. کچھ مسافر حضرات تھے, دوسرے شہر سے آئے تھے, 2 خواتین تھیں ان کے اندر, انہوں نے جانا کہیں اور تھا اور انہیں ایل ڈی اے اسکیم کی طرف لے جایا گیا اور ان کے ساتھ زیادتی کی گئی. اس کے بعد ان دونوں نے معاملے کو ٹیک اپ کیا, اور وہ دونوں رکشہ ڈرائیور اور اس کا ہیلپر دونوں گرفتار ہو چکے ہیں. تو یہ بھی ایک افسوسناک واقعہ تھا. بجائے اس کے کہ ہم اس طرح کے واقعات جو الائجلی سٹیج ہوں اور جن کی کوئی وقت نہیں ہے سوسائٹی میں, اس کو ہیڈ لائنز بنا کے دنیا میں پیش کر دیں, یہ جو ریئل واقعات ہیں اس کو انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے. اور ایک اور بات میں نے بڑی امپورٹنٹ کرنی ہے کلوزنگ ریمارکس کے ساتھ, کہ بھائی جب پرائم منسٹر پاکستان کسی بات کے اوپر نوٹس لے لے, 4 پولیس اہلکار تبدیل ہو جائیں, اس کے بعد انویسٹیگیشن سٹارٹ ہو جائیں, لوگ گرفتار ہونا شروع ہو جائیں, پھر میرا خیال ہے واویلا بچانے کی ضرورت نہیں ہے. پھر لیٹ دا لیگل کورس ہیپن, لیٹ دا ڈیو لا مسٹ پرویل. تو یہ ہو جائے تو اس کے بعد پھر میرا نہیں خیال کہ اس کے اوپر واویلا بچانے کی کوئی بات بنتی ہے. اور جب سزائیں دینے کی بات آتی ہے تو سزا ایک واحد راستہ ہے جس کے بعد آپ کوئی ایسا قدم فردر نہ ہونے سے رکوا سکتے ہیں. سزا, اور سزا ڈیولی آن ٹائم. آپ جو ہے کیسٹریشن کی طرف جا رہے ہیں یا سزائے موت کی طرف جا رہے ہیں ریپ وکٹمز کے لیے, آپ جائیں, جو ایکیوزڈ ہے اس کو اٹھا کے مار دیں. لیکن پھر اگر یہی لوگ ہوئے جنہوں نے واویلا مچانا شروع کر دیا ہیومن رائٹس کے نام پر, تو پھر ہمیں دوبارہ سے بولنا پڑے گا. تو آج کے ولاگ سے اتنا ہی. ہمارا ملک بڑا پازیٹیو ہے, اس کے اندر بڑی بڑی پازیٹیو چیزیں ہیں. جو پازیٹیو چیزیں ہیں ان کو بھی کبھی ڈسکس کر لیا کریں. واقعات ہوتے ہیں ہر طرح کی سوسائٹیز میں, یہاں بھی ہوتے ہیں, تو اس کو بھی ہائی لائٹ کریں. بٹ بہت پازیٹیو چیزیں بھی ہیں, ان کو ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے. تھینک یو ویری مچ.